वेलकम बैक नाजरीन। अच्छा जी, मैं एक तो बात यहाँ बताना चाहूँगा कि मुझे बहुत अच्छा लगा है कि जो हमारा ये बच्चा शान जो है जी ये बहुत अच्छा परफॉर्म करता है और बड़े कॉन्फिडेंस के साथ परफॉर्म करता है और जो भी जुमला दिया जाए, जो बात कही जाए, वो बड़े अच्छे तरीके से डिलीवर करता है। तो यार बहुत मैं इस फील्ड से अब मुंसलिक हूँ पिछले करीबन 5 साल से, तो मुझे तो ये बहुत फेस करना पड़ता है। लोग बहुत ज़्यादा अपने ना डिटेल्स भेजते हैं, डेटा भेजते हैं, अपनी तस्वीर भेजते हैं वगैरह वगैरह कि हम में बहुत टैलेंट है, हम बुलाते भी हैं, लेकिन जब टैलेंट नहीं होता और हम उन्हें बताते हैं, सच्चाई होनी चाहिए ना, हम बताते हैं कि भाई आप में ये टैलेंट नहीं है, तो वो कहते हैं कि यार असल में ना हमारे टैलेंट को रिकग्नाइज नहीं किया जा रहा, यहाँ पे टैलेंट की कदर नहीं है। अच्छा, अगर आपको ये लगता है ना कि आप में टैलेंट है और यहाँ पे उस टैलेंट की कदर नहीं है, तो आप पता क्या कर रहे हैं, आप आवाम को गाली दे रहे हैं, क्योंकि ये वही आवाम है जो टैलेंट की कदर करती है। ये वही लोग हैं जिन्होंने फैज़ की कदर की, गालिब की कदर की, इकबाल की कदर की, जालिब तक की कदर की, फराज की कदर की। आप चलते चले जाइए, बड़े बड़े फनकार, अदाकार, बड़े बड़े अच्छे सियासतदान, बड़े बड़े लीडरान, उन सब की कदर की, अच्छे राइटर्स की कदर की, मुस्तनसर हुसैन तारड़ जैसे राइटर की कदर की, अनवर मकसूद जैसे राइटर की कदर की, मोइन अख्तर, उमर शरीफ, अमानुल्लाह, इन सब लोगों की कदर की। वो आज भी जिंदा है, वो आज भी जिंदा हैं, लोग आज तक कदर करते हैं उनकी। लोगों को बेवकूफ़ ना समझा करें, लोग टैलेंट की कदर करते हैं। अपनी खिड़की जो आपने लोगों की तरफ खोल रखी है ना दशनाम तराजी के लिए, वो अपनी तरफ खोलें, अपने टैलेंट में खंगालें कि क्या कमी है। क्या आपको लगता है कि आज तक आपसे किसी ने काम ही नहीं लिया, आपके टैलेंट की कदर ही नहीं हुई, तो अवाम को गाली ना दिया करें, यही अवाम है। अच्छा, आपको एक और बात बताऊं, यहाँ पे एक और बड़ी बुरी बात है, डिग्रेड कर देने कि कोई कहे कि मैंने उसको ये बना दिया। जैसे मिसाल के तौर पे अगर सलीम साहब कहें कि मैंने आगा को बनाया, आगा साहब कहें जी मैंने सलीम को बनाया, मैं इसलिए इन दोनों के नाम ले रहा हूँ क्योंकि मेरे सामने बैठे हैं। असल में तो आपको पता है कि मीडिया में बहुत से लोग ये बात करते हैं कि जी उसको मैंने बनाया, तो आप एक और बना लें। हाँ, अगर आपने बनाया है, अगर तुम बेकर हो तो बना लो। बनाने वाला तो फिर बना के छोड़ता जाता है, भी ठीक। ऐसी बातें जो कह रहे होते हैं ना, कहते हैं कि इसको मैंने बनाया, जी जी, असल में वो ये कहने चाह रहे होते हैं कि इसको अब मैंने भगाया, इसको अब मैंने भगाया। ये बात बिल्कुल दोस्त है, कोई किसी को नहीं बना सकता, सब लोग बड़ी मेहनतें करके आए होते हैं। सलीम साहब जैसे चाय का काम करते थे, इनके टैलेंट की कदर किसने की? आवाम ने की है ना। तो आज ये यहाँ बैठे हैं, ये तरले मिन्नतें करके तो नहीं बैठे, ये मेहनत करके बैठे हैं। ऐसे ही आगा साहब है, ऐसे ये सब लोग हैं। बेशक, जैसे आपने कहा कि जी आप और बना लें, जी जी, ये सवाल अगर किया भी जाए, जी जी, तो भाड़ में जाए, आप और बना लें, तो आगे से क्या जुमला आता है? क्या? तो यार किसको बनाऊं, उसमें वो चीज ही नहीं है। तो जाहिर है फिर वो उसी की क्वालिटी थी। जिस बंदे की बात कर रहा है, एक वो बात बड़ी जिम्मेदारी से करते हैं, ड्रामे में एक एंट्री है उसकी और बाहर आके के प्लानिंग हो रही मेरे खिलाफ। फील्ड ऐसी है, यहाँ कोई मस्त भी आ गया ना जिसको ज्यादा समझ नहीं जिंदगी की, अल्लाह ताला का सिस्टम है, जी जी, वो भी नहीं किया वापस कर। अच्छा, ये वैसे ज्यादती है। दानिश साहब, मैं आपकी इस पर राय चाहूंगा कि शायद इन लोगों की तरफ से भी एक ज्यादती है कि एक शख्स आया इस फील्ड में, ये इस फील्ड के बड़े बड़े हैवी वेट्स हैं, इनको पता है कि यार ये कुश्ती नहीं लड़ सकता, ये पहलवान नहीं बन सकता, बल्कि ये बहुत अच्छा कुछ और बन सकता है, तो उसको गाइड कर दें कि यार ये तुम्हारी फील्ड नहीं है, इसको छोड़ दो। लटकाए साथ क्यों फिरते हैं? ये जवाब जरा मुझे चाहिए। सर मैं इसका जवाब मैं देता हूँ जी। ये मेरी बात है, मैंने खुद कही है, मैंने सच्ची बात ये की कि मैं ये समझता हूँ कोई भी, मेरा बाप, मेरा भाई हो, मेरा बेटा हो, मेरा कोई रिश्तेदार हो, मैं ये हमेशा कहता हूँ कि उस पे अल्लाह का खास करम है कि जिसको ये पता चल जाए कि ये काम मेरे बस का नहीं है। वाह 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 वाह, इसलिए कि वो अपना वो रास्ता अख्तियार करे जो उसके बस का है। लेकिन यहाँ जिसको हम ये कहते हैं ना, बेटा ये काम मत करो, ये तुम्हारे बस का रोग नहीं है, देखिए हुणे तो जेलस होना शुरू हो गए ने, वो लाहौरों छाड़ के वो पत्तों की करता होगा। एक मेरी जो हम्बल इसमें राय है वो ये है कि मैं आमतौर पे किसी भी नौयत का आर्टिस्ट हो या कोई भी काम कर रहा हो, मतलब उसे शौक हो, तो मैं उसे मना नहीं करता वो करने से, और उसमें है या टैलेंट या नहीं है, उसे मैं यही करता हूँ कि करते रहो। उसकी वजह ये कि यू नेवर नो कि अल्लाह ताला उसी में से ही कोई ऐसा सबब बना दे या कोई ऐसी मेहरबानी हो जाए कि वो काम चल। अच्छा, इसको कहते हैं
کہ ٹامک ٹوئیاں مارنا جی ہاں جی اور صرف اس بات پر یقین رکھنا کہ شاید کوئی ڈیوائن انٹرونشن آ جائے. اگر ایسا ہی ہو تو ہر آدمی کو کرکٹ ٹیم میں ڈال دینا چاہیے, شاید کبھی نہ کبھی تو یار وہ چلی جائے. نہیں ہاں سر, اس میں فرق یہ ہے کہ میں اسے کرکٹ ٹیم میں نہیں ڈالتا. میں نے بڑے گلوکار دیکھے ہیں کہ وہ ہاسپٹل میں لوگوں کو انجیکشنز لگا رہے ہیں. میں نے بڑے کرکٹرز دیکھے ہیں جو بینکوں میں بیٹھے کمپیوٹر پہ کام کر رہے ہیں. میں نے بڑے شاندار پینٹرز دیکھے ہیں جو کپڑے کا کاروبار کر رہے ہیں. تو یہ بھی تو زیادتی ہے نا سر, بالکل زیادتی. میں نے سر بڑے ویلے دیکھے ہیں جو اس شو میں گانا گاتا ہے. سر پتہ کیا, یہ ایک جو جگہ ہوتی نا وہاں آ کے بندہ پالش ہوتا ہے اس کے اندر. جیسے ابھی آپ نے کہا کہ شان دیکھو اس کو جو بھی سمجھاتے ہیں نا فوری پک کرتا ہے. جی بالکل. یہ پک کی بات ہے, ٹائمنگ کی بات ہے. تو وہ ظاہر ہے جس بندے میں ہوگی ہم کہیں گے بھی یہ اچھا آرٹسٹ نہیں ہو لیکن وہ اچھا آرٹسٹ بن جائے گا. یہ ساری باتیں اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے. دیکھیں ہیرا جو ہے نا وہ ہیرے کی فیکٹری میں ہی جا کے پالش ہو سکتا ہے. اگر اس مشین کے اوپر آپ پتھر پالش کر رہے ہوں گے تو وہ ٹوٹ جائے گا, اسی وقت چکنا چور ہو جائے گا. اس لیے جس میں آرٹ ہے اس فیلڈ سے ریلیٹڈ وہی یہاں پہ آ کے سروائیو کر سکے گا, ورنہ کوئی اور یہاں پہ آ کے سروائیو نہیں کر سکتا. جیسے بھی مرحوم نے بات کی کہ میں کسی کو منع نہیں کرتا, جانے دیتا ہوں. ہم کیونکہ پڑھاتے ہیں, میرا سب سے پہلا لیسن ہی بچوں کو یہ ہوتا ہے کہ یار ساری چیزیں, کسی نے تمہارا خوبصورت کیمرہ نہیں دیکھنا, امیج کے رنگ نہیں دیکھنے, صرف تمہاری کہانی دیکھنی اور اس کہانی کو پرفارمر پرفارم کیسے کر رہا ہے وہ تمہاری فلم یا ڈرامہ یا جو بھی چیز ہے اس کو ہٹ کر دے گا. تو اگر آپ نے اس جگہ پہ یہ ایک ایسے بندے کو بٹھایا جو آپ کا ہٹ اینڈ ٹرائی بیسس پہ کہ شاید چل جائے گا, تو پھر آپ کی فلم بھی شاید ہی چلے گی. اچھا میں یہاں پہ نا ایک بات نا اپنے جتنے بھی بچے ہیں آنے والے جو کریٹو فیلڈز کی طرف آنا چاہتے ہیں ان سے گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آج کل جیسے فیک ویڈیوز ہوتی ہیں اس سے بہت پہلے سے ایک بہت بڑا فیک کانٹینٹ چل رہا ہے. وہ کیا چل رہا ہے کہ آپ انسٹاگرام ریل دیکھ رہے ہیں یا یوٹیوب دیکھ رہے ہیں یا سرفنگ کر رہے ہیں نیٹ پہ, تو لکھا ہوا آ جاتا ہے کہ اگر آپ رات کو سوتے نہیں ہیں تو اس کا یہ مطلب ہے آپ کریٹو ہیں. ایک یہ مثال ہے, یہ بالکل بکواس بات. اگر آپ اسکول سے ڈراپ آؤٹ ہیں تو آپ بلینئر بن سکتے ہیں, بالکل فضول بات ہے. اچھا یہ کہا جاتا ہے کہ اگر آپ کے بال بکھرے رہتے ہیں, آپ کو اپنے شو لیسز نہیں باندھنے آتے, تو اس کا مطلب ہے آپ کا دھیان خاص کاموں کی طرف ہے. بالکل بکواس بات ہے. اپنی زندگی کو سیدھا کریں. پرنسپلڈ لائف تھی. یہ جو کہتے ہیں نا آئنسٹائن جو تھے ان کو میتھمیٹکس نہیں آتا تھا, فزکس میں فیل تھے, یہ وہ کچھ ایسا نہیں تھا. فلائنگ کلر سے وہ آدمی پاس ہوتا تھا. یہ سب غلط باتیں ہیں. آپ کو تاریخ مس کر کے, اچھا جی یہ ہے فیک کانٹینٹ, اقوال زرعی اس طرح کے جو بالکل فیک اور غلط ہیں, بے بنیاد ہیں کہ جی ایلون مسک کے پاس کچھ بھی نہیں تھا, وہ وہاں سے یہاں پہنچا. بلکہ میں نے تو ایسے بھی لوگ دیکھے ہیں جو اپنی تقاریر میں یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میں کبھی ایلون مسک کو ملوں تو اسے کہوں اور بیوقوف آدمی. میں نے کہا یار آپ ایلون مسک کو کہہ رہے ہو بیوقوف آدمی, مطلب اچھا خیر بہرحال. نہیں لیکن یہ بات تو صحیح ہے سر, مطلب اس بیچارے نے صرف $300 ملین کے ساتھ کام شروع کیا تھا. اب دیکھو ٹیسلا والوں نے اسے 1 ٹریلین پہ رکھا ہے دوبارہ. صرف ایسے ہی بیوقوف آدمی ہے. تو پوائنٹ یہ ہے خدا را فیک کانٹینٹ سے بچیں. اگر آپ واقعی کسی طرح بننا چاہتے ہیں پڑھیں. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں, آپ ابھی مثال لے لیں. یہ سب میرے پاس کریٹو لوگ بیٹھے ہیں اور بڑے بڑے نام بیٹھے ہیں پاکستان کے. پاکستان میں جو اصناف ہیں کریٹیوٹی کی, آرٹ کی, لٹریچر کی, جو بھی ہو, ان میں جو سب سے کم پذیرائی پاتی ہے نا وہ پینٹنگ ہے. That's true. ایسے ہی جی, پینٹنگ سب سے کم پذیرائی پاتی ہے. آپ کامیڈینز کے نام لیں گے آپ کو مل جائیں گے, ایکٹرز کے نام لیں گے مل جائیں گے, ایون ڈائریکٹرز کے نام مل جائیں گے وغیرہ وغیرہ. پینٹرز. تو صادقین کی قدر کس نے کی تھی؟ انہی لوگوں نے کی تھی. لوگوں نے. عالم شمزہ کی قدر کن لوگوں نے کی تھی؟ انہی لوگوں نے کی تھی. تو یہ سوچیں بھی نا, اپنی طرف دیکھیں اور یہ فیک کانٹینٹ سے بچیں کہ اچھا آرٹسٹ وہ ہوتا ہے جس کے بال اڑے ہوں, کپڑے گندے ہوں اور وہ یوں پھر رہا ہو. ان میں سے کوئی ایسے پھر رہا ہوتا ہے. اچھا ابھی ہم ٹیلنٹ کی بات کر رہے تھے کہ لوگ کہتے ہیں کہ ٹیلنٹ ہے ہمیں قدر نہیں کی گئی. ان میں بہت سے لوگ ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ ٹیلنٹ, ایکسیپشن پرووز دا رول. ان لوگوں کو یہ چیز ریئلائز کرنی چاہیے کہ جو ان کو پہلا چانس ملتا ہے نا اپنا ٹیلنٹ شو کرنے کے لیے, وہ ایکچولی ان کا آخری چانس ہوتا ہے. واہ یہ اچھی بات. تو اس کو جس جلدی سے جس اچھے طریقے سے وہ گریب کر لیں گے وہی فائدہ مند ہوگا. اس کے بعد ورنہ پھر وہ ادھر ادھر دیکھتے ہی رہے. تیاری ہے نہیں اور صرف خیال ہے. خیال اچھا ہے. دیکھیں ایک میں بات اس دن ہم کر رہے تھے کہ آغا صاحب
کہ آپ نا تاج پیسوں سے خرید سکتے ہیں، بے شک، تاج پہننے والا سر نہیں خرید سکتے. واہ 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 واہ، بہت اچھی بات. آپ پیسوں سے دستار خرید سکتے ہیں، احترام نہیں خرید سکتے. واہ. تو صرف دستار لے لینے سے، کراؤن پہن لینے سے آپ بادشاہ نہیں بن سکتے. بادشاہ کے لیے اپنا سر بھی بادشاہ والا بنائیں. یہ گلاں ساڈے لیے نہیں ہو رہی ہیں، ایزی رہ تو ایزی. کیا آپ نے یہ کیوں کہا ایسے؟ سر مینوں کہہ رہے ہارون صاحب میرے بارے تو نہیں گلاں کر رہے. نہیں یار، تمہارے بارے میں نہیں بات کر رہے، تم تو اپنے رول بڑے اچھے. یہ بڑے لوگوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے، اب ایزی ہو جائے. ناظرین یہ تھا آج کا شو. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ شو میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.